ہوا کے پردے میں کون ہے جو چراغ کی لو سے کھیلتا ہے؟ کوئی تو ہوگا ہے جو آپ کو رمز نور کہتا ہے اور پرتوں سے کھیلتا ہے۔ کوئی تو ہوگا جو خلط انتساب پہنا کے وقت کی رو سے کھیلتا ہے۔ کوئی تو ہوگا ہوا کے پردے میں کون ہے جو چراغ کی لو سے کھیلتا ہے، حجاب کو رمز نور کہتا ہے اور پرتوں سے کھیلتا ہے، جو خلط انتساب پہنا کے وقت کی رو سے کھیلتا ہے۔ کوئی تو ہوگا، کہیں نہیں ہے یہ خوش یقینوں کے خوش گمانوں کے واہمے ہیں جو ہر سواری سے بیعت اعتبار لیتے ہیں، اس کو اندر سے مار دیتے ہیں۔ تو کون ہے وہ جو لوہے آب رواں پہ سورج کو سبت کرتا ہے اور بادل اچھالتا ہے، جو بادلوں کو سمندروں پر کشید کرتا ہے اور بطن صدف میں خوشی ڈھالتا ہے؟ وہ سنی آگ، آگ میں رنگ، رنگ میں روشنی کے امکان رکھنے والا، وہ خاک میں صوت، صوت میں حرف، حرف میں زندگی کے سامان رکھنے والا، نہیں کوئی ہے